کسی مسلمان کے اسلام کی خوبی حسن یہ بھی ہے کہ وہ ہر اس کام کو چھوڑ دے جس کا اس کو کوئی فائدہ نہیں. یعنی دنیا کا وقت یا تو لگے دنیاوی ضرورت کوئی پوری کرنے کے لیے, وہ بھی ظاہر بات تو تقاضا ہے, زندگی کے تقاضے ہیں پورے کرنے میں, یہ ایک مصرف ہے, جائز مصرف ہے, صحیح مصرف ہے, اور یا پھر اس کے ذریعے سے آخرت کمائی جائے. یوں سمجھنا کہ وقت کوئی بیکار اور فضول چیز ہے, بیسٹ ٹائم جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ نفس استعمال ہوتا ہے, وقت گزاری کا مشغلہ ہے جی, ذرا وقت گزاری کے لیے, تفریح کے لیے, اس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اگر آخرت کا یقین. تو اسی حوالے سے اگر آخرت کا یقین ہے تو ظاہر بات ہے کون چاہے گا کہ میری اولاد جہنم میں ڈالی جائے, کون چاہے گا, کون چاہے گا کہ میرا بھائی جہنم میں ڈالا جائے. وہ تو پھر اس کے بعد انسان کے ساری صلاحیتیں, ساری قوتیں, ساری توانائی اس میں صرف ہوگی کہ جتنوں کو بچا لوں بچا سکوں بچا لوں. جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی, میری اور تمہاری مثال ایسی ہے کہ آگ کا ایک الاؤ ہے جو تمہیں نظر نہیں آ رہا اور تم اس میں گر پڑنا چاہتے ہو اور میں تمہارے کپڑے پکڑ پکڑ کر گھسیٹ رہا ہوں. اس کی میں مثال واضح طور پہ دیا کرتا ہوں. فرض کیجئے کہ آپ کہیں سڑک کے کنارے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کو معلوم ہے کہ آگے سڑک کھلی ہوئی ہے, ٹیلی فون والوں نے یا سوئی گیس والوں نے یا کسی اور نے سڑک کھلی ہوئی گڑا ہے آپ. اب آپ دیکھتے ہیں کہ ایک نابینا آدمی جا رہا ہے, اسے تو معلوم نہیں, وہ اپنے معمول کے مطابق اس راستے سے گزرا کرتا تھا, اسے کیا پتا کہ آج سڑک کھلی ہوئی ہے, وہ بڑھے گا. آپ چلا کر کہیں گے تو خدا کے بندے ذرا بچو آگے جو ہے گڑا ہے. اب فرض کیجئے وہ بہرا بھی ہے, اس نے سنی نہیں بات, تو معلوم ہوا کہ وہ تو کنارے پر پہنچ گیا, اب گر پڑے گا فوراً, تو آپ دوڑ کر اس کے کپڑے پکڑیں گے اور کپڑوں سے اس کو پکڑ کر بچائیں گے. یہی لفظ استعمال کیا حضور نے, میں تمہارے کپڑے پکڑ پکڑ کر تمہیں بچا رہا ہوں گھسیٹ رہا ہوں. اس حوالے سے انسان کا پھر زندگی کے اندر یہ ویلیوز کا معاملہ ہے کہ آپ کی اقدار کیا ہے, آپ نے کس چیز کو کتنی اہمیت دی ہے, آپ کے نزدیک کس چیز کی کتنی قدر و قیمت ہے. تو یہ چیز در حقیقت جو کچھ آپ نے اپنے لیے پسند کی ہے, اگر آپ اپنے لیے جنت پسند کرتے ہیں تو آپ اپنے بھائی کے لیے بھی جنت پسند کیجیے, جس سے بھی آپ کا تعلق ہے. اور وہ چیز جیسا کہ میں نے عرض کیا, اس کا دائرہ وسیع سے وسیع تر ہو کر پوری نوع انسانی تک پھیل جانا چاہیے. چنانچہ یہی وہ ہے بات جو کہی گئی ہے قرآن میں حضور کے بارے میں, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. حضور کا یہ دائرہ جو ہے تمام انسانوں تک, اگرچہ لفظی ترجمہ ہوتا ہے تمام جہانوں تک, یہ اس سے مراد کیا ہے, بعض اوقات عربی زبان میں ظرف کی جمع بول کر مظروف کی جمع مراد ہوتی ہے. عالمین یعنی اس عالم میں رہنے والے سب لوگ, تمام قومیں, تمام اقوام, ان سب کے لیے رحمت ہے. یہ رحمت جو ہے اس کا کوئی عکس